کرام و علماء زمین احترام اور دار العلوم کے صحن میں جلسہ گاہ میں بیٹھے ہوئے تمام ہی سنی سہیل عقیدہ مسلمان، السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالیٰ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ۔ الحمد للہ رب العالمین، والعاقبۃ للمتقین، والصلاۃ والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین وعلی آلہ وصحابہ اجمعین، اما بعد، فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ قال اللہ تبارک و تعالیٰ فی القرآن المجید والفرقان الحمید، یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وکونوا مع الصادقین۔ وقال النبی صلی اللہ علیہ وسلم عند ذکر الصالحین اپنا ضرور رحمہ۔ وقال النبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم اذا مررتم بریاض الجنہ فرتو، قالوا یا رسول اللہ ما ریاض الجنہ؟ قال مجالس العلم۔ سبحان اللہ۔ صدق اللہ مولانا العظیم وبلغنا رسوله النبی الکریم الامین ونحن علی ذلك لمن الشاہدین والشاکرین والحمد للہ رب العالمین، آمین آمین الی غیر نہایا۔ غوث اعظم بمنے بے سر و ساما مددے، قبلہ دی مددے، کعبہ ایمان مددے، بگرداب بلا افتاد کشتی، ضعیفانو شکشتہ راتو پشتی، بحق خواجہ عثمان ہارونی، مدد کنیا معین الدین چشتی، قادریم نعرہ یا غوث اعظم می زنم، دمز شیخ احمد رضا خان قطب عالم می زنم، خانقاہ جمالیہ کے چشم و چراغ شہزادے آل رسول، محب گرامی پیر سید مقدر علی شاہ جمالی و حضرت علامہ مولانا بالفضل اولانا عبد الرؤف صاحب مصباحی و اشفاقی کی دعوت پر میں آپ لوگوں کے دیار محبت میں آیا ہوں۔ ماشاء اللہ یہاں کا ماحول بہت ہی مجھے خوشنما لگا۔ سادات گرام یہاں بیٹھے ہوئے ہیں، آپ حضرات اپنے ماتھے کی نگاہوں سے ان کا دیدار کر رہے ہیں، یہ دعاؤں سے آپ لوگوں کو نواز رہے ہیں۔ مجھے اخیر کڑی میں پیش کیا گیا، میں کہاں سے شروع کروں کہاں ختم کروں مجھے معلوم نہیں، لیکن پورا مجمع بیداری کے ساتھ میں آپ لوگوں کو پڑھا دیتا ہوں، آپ رات پڑھ لیجئے تاکہ یہ محفل کل بروز محشر کام آ جائے، لیکن جتنی بیداری ہو اتنی بیداری کے ساتھ اتنی محبت سے پڑھیں تاکہ حضرت سید جمال شاہ اپنے مزار پربہار کے اندر مسکرا دیں، ادھر وہ مسکرائیں ادھر اللہ کی رحمت آپ پر برس جائے۔ پڑھیں مرتبہ لا الہ الا اللہ، تھوڑا آواز بلند کرو، کھانا نہیں کھایا کیا؟ لا الہ الا اللہ۔ اسٹیج پر سبھی علماء کرام میرے ساتھ پڑھیں لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ ایک مرتبہ خدا کی بارگاہ میں سچے دل سے توبہ کر لیں، پڑھیں استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ۔ ماشاء اللہ، ایک مرتبہ درود پاک پڑھیں، اللہم صلی اللہ صلی اللہ سیدنا سکینا سیدنا مولانا محمد علی صلی اللہ علیہ وسلم، صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ 20 منٹ میرے پاس موقع ہے، میری محبت میں نہیں، حضرت سید اسلم شاہ رحمت اللہ، حضرت سید اسلم جمالی اور ان کے دیگر بھائی یہاں پر موجود ہیں، ان کی محبت میں آپ حضرات اپنے اپنی جگہوں سے کلمہ شریف پڑھتے ہوئے میرے سامنے آ جائیں، سارے لوگ اٹھ جائیں، اٹھ جائیں، سارے لوگ کھڑے ہو جائیں،
अरे जमीन गवाही देगी कल भरोसे में खड़े हो जाएं और यहाँ पर आ जाएं, एकदम पास में आ जाएं। आ जाइए। अरे 20 मिनट मुझे बर्दाश्त कर दीजिए, मैं मुसाफिर हूँ, मैं दुआ देके जाऊंगा। हदीस पाक में है, मुसाफिर की दुआ अल्लाह कबूल फरमाता है, मुसाफिर की दुआ अल्लाह कबूल फरमाता है। मैं तकरीर कहाँ से शुरू करूँ, कहाँ खत्म करूँ? एक मरतबा कोई महफिल से नारा लगा दे, कोई महफिल से नारा लगा दे, देखता हूँ कि मतलब क्या है कि बीकानेर की सरजमीन पर कौन आशिक रसूल। नारे तकबीर नहीं हजरत, ऐसे नहीं, एक और नारा लगाए भाई, नारा लगाओ, नारे तकबीर नारे रिसाला जमालुल औलिया। अच्छा मेरी मोहब्बत में नहीं, देखो कुछ पाने के लिए कुछ खोना पड़ेगा, कुछ पाने के लिए कुछ खोना पड़ेगा। तकरीरें तो बैठ करके सुनते हैं, 20 मिनट हजरत सैयद जमाल शाह रहमतुल्लाह अलैह से अगर मोहब्बत करते हैं तो खड़े होके सुने सुनेंगे, बोले हाथों को लहरा के बोले यार पुर नूर हर गली है, पुर नूर हर गली है, इंसान खुश होगा। अगर किसी की तारीफ हमने कर दिया तो इंसान खुश होगा, अपने घर पर बुलाएगा, जामे चाय पिलाएगा। इंसान की फितरत है, तारीफ सुनता है खुश होता है। दुनिया वालों तरस ले लो, जब दुनियादार खुश होता है, जामे चाय पिलाता है, परवरदिगार खुश होगा तो अपने जन्नत में जगह देगा। अरे जामे कौसर पिलाएगा, कितना अच्छा मौसम है। पुर नूर हर गली है, दीवानों का मजमा स्टेज से दुआ दे दी है, 20 मिनट का मौका मिला है। मुकद्दर अली साहब हैं और हमारे कमरुद्दीन साहब हैं, माजपा असलम साहब हैं और सब हुसनाने दीन बैठे हैं यहाँ पर, इनकी दुआ मिल जाएगी मैं मध्य प्रदेश मुस्कुराता हुआ चला जाऊंगा। पुर नूर हर गली है, अरे देखो जलाल सर में, आवाज थोड़ी बना दो यार। पुर नूर हर गली है, पुर नूर हाथ उठाओ यार, हाथ उठाओ। पुर नूर हर गली है, अरे देखो जलाल सर में, दीवार तरस देखो, अरे दीवार तरस देखो, आवा जिया रही है, दीवार तरस देखो, दीवार तरस देखो, आवा जिया रही है। Yeah.
اور ایک شعر اور آج انشاءاللہ ہم حضرت سید جمال شاہ کے فیضان سے مالا مال ہوں گے کیونکہ ہم دنیا دار کی محبت میں نہیں کھڑے ہوئے ہیں ہم پروردگار کے محبوب کی محبت میں کھڑے ہوئے ہیں جن کا اشارہ ہوتا ہے تو جیل میں چکی چلتی رہتی ہے فیض و کرم ہے کہ ہم سب گنہگار ہیں لیکن ایک اللہ کے ولی کی محبت میں مدینے والے آقا کا ذکر سننے کے لیے ہم کھڑے ہو گئے ہیں. سبحان اللہ. یہ فیض نہیں تو اور کیا ہے؟ کل بروز محشر یہ زمین گواہی دے گی. سبحان اللہ. زمین گواہی. شعر سن لیجیے. فیض و کرم کی بارش ہر آن ہو رہی ہے. نبی کا جلسہ کرنے میں بڑی محنت کر رہے تھے, اکیلے سب ادھر ادھر بھاگا دوڑی کر رہے تھے. ایک شیر ان کی طرف سے لیکن کوئی نعرہ نہیں لگائے گا, یہی نعرہ لگائیں گے کھڑے ہو کے. انشاءاللہ لگائیں گے, دیکھیں کیسا. ہر آدمی نعرہ لگائے گا, یہ لگائیں گے خود. یاد دیکھو ان کے دار العلوم سے بچیا بخاری شریف پڑھ کے نکلی ہے یار, یہ جنت میں جائیں گی انشاءاللہ بول رہے ہیں. اور جنت میں جب یہ جائیں گی تو یہ اکیلے رہ جائیں گے, کیا محنت کرنے والے ان کو بھی پکڑ کے لے جائیں گے. شیر سنیں. دار العلوم میں, ارے دار العلوم میں دستا قسم خدا کی آپ لوگ یہاں پر میرے کہنے پر کھڑے ہو گئے ہو, کھڑے ہو کے پروگرام سن رہے ہو. یہ ان شاء اللہ الرحمان یہ مثالی پروگرام بن گیا ہے. کبھی میں ایسا نہیں کرتا لیکن مجھے بہت کم موقع ملا ہے تو میں نے کہا پورا موقع کا فائدہ اٹھا لیا جائے. اور ان شاء اللہ الرحمان ہر آدمی محبتوں سے جو سنے گا, حضرت نظام الدین محبوب الہی کی جوتی پڑی تھی بار
بازار میں کچھ لوگوں نے دیکھا نہ دیکھا ادھر ادھر کر دیا, پیر سے ٹھوکر لگا ادھر ادھر چلی گئی ٹھوکی ہوئی, توجہ جوتی ادھر ادھر گئی, نظام الدین محبوب الہی کی. لیکن تھوڑی دیر کے بعد امیر خسرو کی نظر پڑ گئی, امیر خسرو کی نظر پڑی تو امیر خسرو نے پیر سے نہیں ہٹایا, امیر خسرو نے اس کو ہاتھوں سے اٹھایا, بوسا دیا, سر پہ لکھ لیا. دنیا والوں نے کہا, دنیا والوں نے کہا تو پاگل ہو گیا ہے, دنیا والوں نے کہا پھیس ہو گیا ہے, نظام الدین محبوب الہی کی نظر پڑی تو پیار سے آنکھوں کا ساگر تھلک پڑا, زبان سے بولے, زبان سے بولے امیر خسرو اتنی محبت کرتا ہے دنیا میں میرے ساتھ رہے گا, جنت میں میرے ساتھ. ایک پیر نے, ایک ولی نے زبان دے دیا, پتھر کی لکیر ہو گئی ہے, کیونکہ جب ولی بولتا ہے تو ولی کی زبان میں خدا بولتا ہے, ولی کی زبان میں خدا بولتا ہے. بات سمجھ میں آ گئی ہے؟ اور ایک بات بتا دوں, پیر کو راضی کر لو بیڑا پار ہو جائے گا, کیونکہ اللہ اللہ کہنے سے اللہ نہ ملے, اللہ والے ہیں جو اللہ سے ملا دیتے. اب آخری ٹائم بہت کم ہے, اس لیے میں بہت تیزی سے کر رہا ہوں. آپ لوگ کیا کہو گے اگر یہ محفل اللہ نے قبول کر لیا؟ جب اصحاب کہف کا کتا جنتی ہو گیا, بول دیجیے سبحان اللہ, اصحاب کہف کا کتا جنتی ہو گیا, وہ کتا تھا, ہم تو نبی کے چاہنے والے ہیں, ہم نبی پر مر مٹنے والے ہیں, خواجہ کے چاہنے والے ہیں, جمال الاولیاء سے محبت کرنے والے ہیں, تو کیا ہم دوزخ میں جائیں گے؟ اور جو یہاں محبت سے خلاف پیش کر رہے ہیں انشاءاللہ جمال الاولیاء کے صدقے میں جنت میں جائیں گے, جائیں گے میرا ایمان بولتا ہے. اور جو جو یہاں محبت سے کھڑے ہیں نا, وہ جب جائیں گے, جب جائیں گے نا تو مسکراتے ہوئے جائیں گے دادا, مسکراتے ہوئے جائیں گے اور کیا کہیں گے؟ میری باہ, ایک آواز کھول دے آپ, میری باہ بن, ہاتھ اٹھا دو نبی کی محبت میں سارے لوگ, جھوم کے پڑھ دو, میری باہ بن گئی ہے تیری بات کر دو, کر دو میری باہ بن گئی جمال شاہ صاحب قبلہ, پیر سید اسلم شاہ صاحب قبلہ. ایک شعر سن لیجیے, انشاءاللہ میرا دماغ ایمان بولتا ہے, اتنا پیارا شعر ہے, میں نے کتنے مسلمانوں کو روتے ہوئے سنا اس شعر پر. وہ شعر کیا ہے؟ میرے سونے سونے گھر کو یا رسول اللہ, میرے سونے سونے گھر کو کبھی روتے عطا کر, میرے سونے سونے گھر کو کبھی روتے عطا کر, میں دیوانہ میں دیوانہ سبھی کی عمروں میں برکت ہے, اللہ لوگوں کی پریشانیاں دور دور. جمال شاہ رحمت اللہ تعالی علیہ کے
صدقے میں اللہ تعالیٰ تمام لوگوں کی ہر پریشانی دور فرمائے اور اللہ تعالیٰ اس محفل میں بیٹھنے والے اور آنے والے سنانے والے سننے والے کو اللہ دونوں جہان میں کامیابی عطا فرمائے. آپ لوگ ہمیشہ مسکراتے رہو یہ میری دعا ہے. اللہ آپ لوگوں کے غیب سے بھر فرمائے. ایک شعر اور سن لیجیے, ایک شعر بہت خوبصورت شعر ہے. کتنا اچھا موسم ہے, کتنی سہانی رات ہے, کتنا سنو کتنی اچھی محفل ہے. کس میں محفل میں گناہ جھڑتے, گناہ جھڑتے ہیں کیونکہ میں نے کتاب میں پڑھا ہے کہ ولیوں کا ذکر جب بندہ کرتا تو اللہ گناہ جھاڑ دیتا ہے, اور جب نبی کا ذکر کرتا ہے تو عبادت میں لکھ دیا جاتا ہے. اس لیے میں کہتا ہوں کتنا اچھا موسم ہے, کتنی سہانی رات ہے, کتنا اچھا موسم ہے, کتنی سہانی رات ہے, شاہ جمال کا جلسہ ہے, رحمت کی برسات ہے, شاہ جمال کا صدقہ ہے, شاہ جمال کا جلسہ ہے, رحمت کی برسات ہے. اور اپنے ساتھ ہے غوث و رضا, اپنے ساتھ ہے شاہجبیا, اپنے ساتھ ہے غوث و رضا, اپنے ساتھ ہے شاہجبیا. لڑ جا سنی نجدی سے, ڈرنے کی کیا بات ہے. السلام علیکم.